بسم اللہ الرحمن बिस्मिल्लाह الرحیم. الرحمن السلام علیکم. الرحیم. میرے میرے چینل چینل کو کو ضرور ضرور سبسکرائب سبسکرائب کیجیے گا. کیجیے گا. اٹھتے اٹھتے بیٹھتے ان بیٹھتے دس ان دس کلمات کو کلمات ضرور کو پڑھیں. ضرور پڑھیں. نمبر ایک نمبر ایک سبحان سبحان اللہ اللہ و وبحمدی. بحمدہ. نمبر دو نمبر دو سبحان اللہ سبحان العظیم. اللہ نمبر تین العظیم. نمبر سبحان تین اللہ. نمبر چار سبحان اللہ. والحمد نمبر للہ. چار نمبر پانچ والحمد ولا للہ. الہ نمبر پانچ الا اللہ. ولا الہ اور اس کے الا بعد ہے اللہ. نمبر چھ نمبر چھ واللہ اللہ اکبر. اکبر. نمبر نمبر چھ پہ سات ہے لا حول واللہ ولا اکبر. قوت نمبر الا سات باللہ. لا حول نمبر ولا آٹھ قوت استغفر الا اللہ. باللہ. نمبر نو نمبر آٹھ حسبنا اللہ استغفر ونعم اللہ. الوکیل. نمبر نو نمبر حسبنا دس اللہ ونعم الوکیل. اللهم صل نمبر على دس محمد اللهم وعلى صل آل على محمد. محمد.